بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين. السلطان العليا سخن گزار منبر سلوني سرور مطلبی ابن ام النبی درہ العطا مہر برج انما شہ سوار اللہ فتح پیشواؤ انبیاء پیشواؤ انبیاء عروۃ القصوی کلمۃ الحسنی سید الاوصیاء عماد الاصفیاء رکن الاولیاء آیت اللہ العظمی خیر المؤمنین خیر المؤمنین امام المتقین ازہد الزاہدین اول العابدین زین المواحدین لنگر آسمان و زمین لنگر آسمان و زمین نور اللہ سیف اللہ عین اللہ وجہ اللہ باب اللہ اذن اللہ سر اللہ اسد اللہ لسان اللہ لسان اللہ الغالب غالب علی کل غالب سیدنا و مولانا امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام صلی اللہ علیہ وسلم. اجازت سرکار، چار مصر سے آغاز کلام کر رہا ہوں. مولا آپ سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں مقبول فرمائے. ہماری موت بھی بنتی ہے باعث مجلس، ہم اپنی موت بھی نظر امام کرتے ہیں. درکار، ہماری موت بھی بنتی ہے باعث مجلس، ہماری موت بھی بنتی ہے باعث مجلس، ہم اپنی موت بھی نظر امام کرتے ہیں. جزاک اللہ ہم اپنی موت بھی نظر امام کرتے ہیں، اور ہم اہل عشق کا رشتہ ہے اس قبیلے سے جہاں کٹے ہوئے سر بھی کلام کرتے ہیں. بہت شکریہ بہت شکریہ. جہاں کٹے ہوئے سر بھی کلام کرتے ہیں. سرکار، ایک مولائی کلام آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. جو کربلا جانے کو متمنی ہے وہ یقیناً میرے ساتھ بولیں گے. برائے خوشنودی مولا حسین علیہ السلام بآواز بلند تر صلوات. شہر سرور کی آب و ہوا اور جو سرکار دیکھنا چاہتے ہیں شہر سرور کی آب و ہوا. شہر سرور کی آب و ہوا اور ہے شہر سرور کی آب و ہوا اور ہے توجہات شہر سرور کی آب و ہوا اور ہے شہر سرور کی آب و ہوا اور ہے جنتیں اور ہیں کربلا اور ہے. بلند آواز کر ہائے دری. جنتیں اور ہیں کربلا اور ہیں. اور سرکار، جو عقیدہ سنتے ہیں ان کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں شعر. آب و ہوا اور ہے دوسرا کوئی شبیر کیسے ملے. جو عقیدہ سنتے ہیں دوسرا کوئی شبیر کیسے ملے دوسرا کوئی شبیر کیسے ملے دوسرا دوسرا کوئی شبیر کیسے ملے کیا خدا کے علاوہ خدا اور ہے. بہت شکریہ. کیا خدا کے علاوہ خدا اور ہے. سرکار فرق دیکھیے گا،
بہت خوبصورت پیرویا ہے نایاب حلوری صاحب نے. ہرملا اور ہر کیسے ایک ساتھ ہوں. توجہ ہاتھ سرکار, بہت لطف اندوز ہوں گے آپ. ہرملا اور ہر کیسے ایک ساتھ ہوں. ہرملا ہرملا اور ہر کیسے ایک ساتھ ہوں. ہرملا اور ہر کیسے ایک ساتھ ہوں. لعنتیں اور ہیں مرتبہ اور ہے. بہت شکریہ, بہت شکریہ. لعنتیں اور ہیں مرتبہ اور ہے. اور آل احمد کہاں اور صحابہ کہاں. ہائے ہائے سرکار, لطف اندوز ہوں گے سرکار. آل احمد کہاں اور صحابہ کہاں. فرق دیکھیے گا. آل احمد کہاں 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 اور صحابہ کہاں. سرکار دیکھیے گا. آل احمد کہاں کہاں اور صحابہ کہاں. بھائی بانٹنا اور ہے مانگنا اور ہے. بہت شکریہ, بہت شکریہ. ہائے ہائے ہائے, عقیدہ سرکار حق بات ہے. بانٹنا اور ہے مانگنا اور ہے. اور سرکار اس سے بڑھ کے بات کر رہا ہوں. دوسروں سے علی کا تقابل ہی کیا. دوسروں سے علی کا تقابل ہی کیا. چلیں فکرہ بدلتے ہیں. دوسرے سے علی کا تقابل ہی کیا. دوسرے سے علی کا تقابل ہی کیا. دوسرے سے علی کا تقابل ہی کیا. ہاتھ سے اور ہیں معجزہ اور ہے. بہت شکریہ. ہائے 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 ہائے, حادثے اور ہیں معجزہ اور ہیں. اور سرکار شعر دیکھیے گا. اے مفسر بتا کیا تماشا ہے یہ. اے مفسر بتا کیا تماشا ہے یہ. اے مفسر بتا کیا تماشا ہے یہ. آیتیں اور ہیں ترجمہ اور ہے. بہت شکریہ. ہائے ہائے ہائے, اللہ اکبر. آیتیں اور ہیں ترجمہ اور ہیں. آیتیں اور ہیں ترجمہ اور ہے. سرکار ماتا میں شعر پیش کروں ایک مولا ایسا. دوغلے مفتیوں اپنی حد میں رہو. ہائے ہائے ہائے, اللہ اکبر. ہاں دوغلے مفتیوں اپنی حد میں رہو. دوغلے مفتیوں دوغلے مولوی اپنی حد میں رہو. دوغلے مولوی اپنی حد اپنی حد اپنی حد میں رہو. اب بھی غیبت میں ایک مرتضی. اب بھی غیبت میں کہ
مرتضار ہے. آخری شعر سرکار اس کلام کا پیش کر رہا ہوں. جو کربلا کا بیمار ہے اس کی نظر, میں ہوں بیمار جانے دے کربلا. جو کربلا جانے کو متمنی ہے سرکار, میں ہوں بیمار جانے دے کربلا, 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 اے طبیب اس مرض کی دوا اور ہے, اے طبیب اس مرض کی دوا اور ہے. صلوات بر محمد والے. بس سرکار عزت بھی بڑی تھی تو مصیبت بھی بڑی تھی. باپ کے سینے پہ سر رکھ کر سکینہ سو گئی, اور درہ لے کے آ پہنچا شمرے لئی. باپ کی لاش پہ بیٹی کو جو پایا ہوگا اللہ جانے, اللہ جانے کس طرح باپ سے بیٹی کو چھڑایا ہوگا. دو مصرے سرکار پیش کروں گا, قیامت کے بند ہے سرکار. شام غریباں کا وہ منظر ذہن میں لائیے گا. ایک بچی ہے جس کے کانوں سے خون بہ رہا ہے, سر پر ردا نہیں ہے, ڈھونڈتی پھر رہی ہے بابا کا سینہ. ایک شخص ملتا ہے, پوچھتے ہیں شیخ کیا تو مجھے نجف کا راستہ بتا سکتا ہے؟ وہ شخص کہتا ہے بی بی نجف جا کر کیا کرو گی؟ کہا نجف میں میرا دادا علی مشکل کشا ہے, لب پر فریاد کروں گی. وہ شخص بی بی کو نجف کا راستہ بتاتا ہے, بی بی نجف کی طرف رک کر کے صدا بلند کرتی ہیں, یا دادا علی مشکل کشا, ہمارے سب خیمے جلا دیے گئے, ہمارے سر سے ردائیں اتار لی گئیں. یہ نالہ و شیون کرتے ہوئے بی بی جیسے ہی مقتل کی طرف گئی ہیں, مقتل میں ہر طرف لاشیں بکھرے ہوئے تھے, ہر لاشے سے ٹکرا کر گر کر پوچھتی تھی کیا تو ہی میرا بابا حسین ہے. اب سنیے گا, بی بی رو کر کہتی ہیں, کتنی راتوں سے وہ جاگی ہوئی معصوم تھی باپ کی لاش پہ پہنچی تو اسے نیند آئی, اور مار کر درہ, ہائے مار کر درہ جو ظالم نے جگایا ہوگا اللہ جانے کس طرح باپ سے بیٹی کو چھڑایا ہوگا. آخری شعر سرکار پیش کر رہا ہوں, بہت بڑا مصرع ہے. بے کسی کیسی تھی غم کیسا جفا کیسی تھی کہ ہر تماچے پہ وہ غازی کو صدا دیتی تھی, ہر تماچے پہ وہ غازی کو صدا دیتی تھی, ارے خون عباس نے آنکھوں سے
بہایا ہوگا اللہ جانے اللہ جانے کس طرح باپ سے بیٹی کو چھڑایا ہوگا. Yeah.